डिसाइड कर लें, लेजिस्लेशन करें कि उन्हें हर सूरत जॉब करनी है, कंट्रीब्यूट करना है। मतलब हमारे माशरे के अंदर अभी तक भी मैंने देखा है, और ये मैं पढ़े लिखी एलीट क्लास की बात कर रही हूँ, अपर मिडिल क्लास की बात कर रही हूँ, कि उन्हें रिश्तों में बहू चाहिए डॉक्टर, इंजीनियर, और फिर वो फैशन में ये भी बता रही होती है कि जी हम इससे करा रहे, किचन में काम उनसे किचन का चाहिए। तो फिर आप होम इकोनॉमिक्स की पढ़ी हुई है, एक अच्छे उसको शेफ के कोर्सेज कराई हुई बच्ची या जो इंटीरियर डिजाइनर है उसको लेके आए ना, आप अपने मुल्क के अंदर एक सीट, एक काबिल कंट्रीब्यूशन जिसकी माशरे के अंदर हो सकती है, क्यों आप उसको इस तरह से करें। तो माशरे के अंदर ये जो नीड बेस्ड एलिमेंट है, बेचारा एलिमेंट है, या हमें तो जरूरत नहीं है, जो शो ऑफ एलिमेंट है, इसको हमें डिस्करेज करना होगा। और अगर किसी यूनिवर्सिटी के अंदर किसी डिपार्टमेंट के अंदर 60% नंबर आपकी बच्चियों का है, और आप वो रेशो निकालो वर्क प्लेस या जो प्रोफेशनल्स खवातीन इदारों के अंदर काम करने वाली है, कोई कंपैरिजन नहीं है। इसका मतलब ये है कि हम पढ़ी लिखी बच्चियों को माशाल्लाह से उनका टाइम और जिंदगी जाया करने के अंदर माशाल्लाह गामजन है तेजी से, उसमें भी हम तरक्कियां कर रहे हैं। बड़े कुछ केसेस ऐसे, जैसे वो सारे आपको पता है कि ये जो जितनी भी रिपोर्ट्स आती है, जैसे मैं स्टार्ट करूंगी कि खवातीन के अंदर जो तशद्दुद हुआ उसके जो कुल केसेस दर्ज किए गए वो थे 63,367, और इसका मतलब ये है कि हर साल तकरीबन 21,000 से जायद खवातीन को तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है। और 2019 से 2021 तक जो घरेलू तशद्दुद के नतीजे में खवातीन हलाक हुई वो भी आज के ज़माने में तकरीबन 4,000 है, 3987। जिनसी तशद्दुद जिन पे हुआ उसके जो कुल केसेस दर्ज हुए वो 5,171। उसके बाद जो गैरत के नाम पे औरतों को कत्ल किया गया 1,025, और 103 खवातीन तेजाब गर्दी का निशाना बनी। ये मैं फिगर्स सामने रख के मैं कुछ चीजें आपसे शेयर करना चाहती हूँ। और रेप के जो कुल केसेस थे वो 10,517, और गैंग रेप के 643 मुकदमा दर्ज हुए। और इसके अलावा जो खवातीन जो साइकोलॉजिकल और जो वैसे घरेलू तशद्दुद का शिकार हैं, और जो हमारे कल्चर के अंदर तरबियत ये की जाती है कि अच्छी औरत का टैग उसको लगता है जो जूते अच्छे खाती है, अच्छे से जूते खाए, और फिर वो बताए कि वो तो इतनी अच्छी उसकी तरबियत हुई है कि उसने तो ये बात नहीं करनी, वरना उसके ऊपर तो बुरी औरत का टैग लग जाएगा। हमें इन रवैयों को डिस्करेज करना है। ये डेटा तो कुछ भी नहीं है जो मैंने अभी कुछ फिगर्स आपके साथ बोले हैं। हमारा मजहब भी हमें बराबरी की सजा देता है, और ये कहीं नहीं लिखा हुआ मजहब के अंदर भी कि तशद्दुद का जो लाइसेंस है वो निकाह नामे के साथ मिल गया है मर्द को। ये ठीक है कि हमारी इस्लामिक दार है या हमारा जो माशरा है उसका जो बेसिक यूनिट हमारा घर है, उसको कायम रखने के लिए हमारे माशरे की एक खूबसूरती है कि यहाँ पे खवातीन के अंदर टॉलरेंस लेवल उनका ज़्यादा बेहतर है, जिसकी वजह से हमारे यहाँ डाइवोर्स रेशो कम है, लेकिन अब वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रही है। तो कि जो बच्चियाँ जिनको अवेयरनेस आए, हम कर क्या रहे हैं कि हम या तो मारपीट एक्सट्रीम है या फिर डिवोर्स, हम बैलेंस माशरा क्यों नहीं तश्कील देते कि जिसमें मर्दों की तरबियत तो एक औरत ही करती है, और फिर मुआशरे के वो पॉजिटिव मर्द इन रवैयों को बढ़ाएं। और ये हमें यूनिवर्सिटी लेवल से नहीं शुरू करना चाहिए, हमें स्कूल से शुरू करना चाहिए कि हमारे बच्चों की जो क्लास फेलोज बच्चियां हों उनके साथ हाउ टू ट्रीट विद देम ये सिखाना, और उससे भी पहले घर के अंदर जब बेटे बेटी की तफरीक होती है ये काम वहां से शुरू होता है। तो फिर हम एंड पे जाके सीधा जब अपनी बेटी के पे बनती है तो फिर हम मर्दों की ब्लेमिंग शुरू कर देते हैं। लेकिन इसमें कहीं ना कहीं कलेक्टिव रोल जब तक सोसाइटी का नहीं होगा, ये खाली माए नहीं कर सकती, खाली अगर मर्द आप सेंसिटाइज कर लो उससे नहीं हो सकता। ये कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है पूरे मुआशरे की, और उसमें सबसे अहम रोल रियासत का है। जिन मुआशरों में जजा और सजा का कॉन्सेप्ट है वहां पे ये देखें ये फिगर्स खुद ही डाउन हो जाते हैं। लेकिन हमारे यहाँ बड़ी बदकिस्मती से कि एक कानून बना
جس میں پھر ہمیں تضحیق کا نشانہ بنایا گیا کہ جی دیکھیں اب عورتیں مردوں کو کڑے پہنائیں گی. کسی نے یہ بات نہیں کی, پڑھے لکھے مردوں نے بھی. میں جن سرکلز میں بیٹھتی تھی, ایک دن تو مجھے بہت دکھ ہوا کہ سارے مذاق کر رہے تھے آپس میں, اور ہم ساری ان کی بیگمات بھی بیٹھی ہوئی تھی, تو دوست آپس میں مذاق کیا کر رہے تھے کہ جی تھانوں تے کڑا نہیں پیا, تھوڑی بیگم نے تو نہیں. مطلب ہم یہ رویہ ہم نے ڈسکس نہیں کیا کہ ہم مارے پیٹیں کیوں, کڑا پہننے کی نوبت کیوں آئے. اس میں بحث یہ چل رہی تھی کہ اچھا اب آپ لوگ ہمیں کڑے پہنائیں گی. کسی نے یہ نہیں کہا کہ کڑا, اور ان میں سے کوئی بھی ایسا نہیں تھا جو تشدد کرتا ہو. بائی دی وے میں رویوں کی بات کر رہی ہوں, لیکن اس چیز کا مائنڈ انہوں نے بھی کیا. ان میں سے کوئی نہیں تھا جو اپنی بیویوں کو ابیوز کرتا ہو. ایون سارے اپ رائٹ پڑھی لکھی سب کی خواتین تقریباً ورکنگ تھی یا امپاورڈ تھیں, لیکن زیر بحث موضوع یہ تھا, مذاق بنایا جا رہا تھا. تو مجھے اس سے سمجھ آئی کہ ابھی ہمارے معاشرے کو میچور ہونے میں بہت ٹائم لگے گا. بجائے اس کے کہ ہم اس بحث کو اس طرح سے بھی کر سکتے تھے, لیکن سب نے اس کے اوپر جو ٹیلی ویژن کے اوپر جو انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی میں نے ہمیشہ دیکھی ہے, ازلوں سے چل رہی ہے, کہ وہاں پہ بھی زیر بحث یہ تھا کہ اب جو بچہ کچا نظام ہے, ایک عورت ہے وہ کڑا پہنائے گی, وہ میاں اس کو طلاق دے دے گا, پھر اس کے بچوں کا یہ اور اتنا ڈسکریج کیا جا رہا تھا اچھی خاصی خواتین کو بھی. یہ کسی نے ڈسکس نہیں کیا کہ یہ نوبت کیوں آئے, وہ ہاتھ ہی نہ اٹھائے. چلے فضلو سے تو ہم یہ ایکسپیکٹ کر سکتے کہ جاہل آدمی ہے, اس نے تو جو کچھ اس قانون کی دھجیاں اڑائی سو اڑائی, لیکن جو ہمارے پڑھا لکھا طبقہ تھا اس نے بھی اس کو مذاق کی نظر کیا. خواتین رائٹس کو پاکستان کے معاشرے کے اندر, میں ٹوٹیلٹی میں تو بات نہیں کر رہی ہوں, لیکن میجورٹی میں سیریسنس دی نہیں جاتی. سو میرا یہ ماننا ہے, میرا آخری میسج ہے خواتین کو کہ سیلف ریسپیکٹ وہ واحد آپ کا بنیادی حق ہے جو اللہ نے آپ کو دیا ہے, اس کو ایکسرسائز کرنا شروع کریں. اور سیلف ریسپیکٹ کو ایکسرسائز کرنے سے آپ بری عورت نہیں بنیں گی, میک شور. اور جتنی ایگو مرد کی ہے اس سے آدھی ضرور ایکسرسائز کریں, کچھ نو ایریاز بنا دیں تو تربیت ہو جائے گی. وہ تربیت بیٹے کی بھی ہو جائے گی جب آپ سرٹن لیمٹس کے اوپر آپ say no to violence at all, کہ یہ نہیں, اسی سے آپ کے بیٹے کی تربیت ہوگی. جہاں اس چیز کو معمول کا حصہ وہ تب بنتی ہے جب ہم ایک لیمٹ کو جب ہم کمپرومائز کرتے ہیں, پھر دوسری سٹیج آتی ہے, پھر تیسری, اور پھر آپ کی کہ میں ہر چیز ہر طرح کی کمپرومائز کریئر کا بھی کر سکتی ہوں, بٹ میں اپنی سیلف ریسپیکٹ پہ کمپرومائز نہیں کر سکتی ہوں. لوگ جتنے مرضی ڈانٹے ہوں ان کو سمجھ آ جاتی ہے کہ نہیں, یہ ہمیں سکھانا چاہیے. اپنے پیاروں کو سکھانے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ سیدھا آپ کورٹ پہنچے ڈیورس لے لیں, بٹ آپ کو سرٹن لیمٹس جب ہم طے کرتے ہیں, ڈیسائیڈ کرتے ہیں. اور میرا خواتین کو یہ میسج ہے کہ یہ ہم ہی ہیں جو اپنی عزت کرانے کے لیے پیار سے بھی, طریقے سے بھی, سلیقے سے بھی ہم لوگوں کو فورس کر سکتے ہیں کہ نہیں. اسپیشلی کبھی بھی بچیوں کے اوپر جب ظلم ہو تو اس کو انکریج نہ کیا کریں پلیز. 1001 طریقے ہیں سمجھانے کے, بتانے کے. یہ ڈائیلاگز, یہ معاشرہ وہ والا نہیں رہا, چھوڑ دیں کہ بس ہوں مار کے ہی آنا. اچھے اچھے گھروں میں بھی یہ ہوتی ہے کہ گھر بسانے کے لیے تو یہ کرنا ہی پڑتا ہے. یہ تو یہ چیز یہ مطلب کہ تو ہمیں اپنے معاشرے کی تربیت پہلے, اس سے پہلے ریاستی میں یہ صرف بتاتی چلوں کہ بہت اچھی ہم نے لیجسلیشنز بھی کی ہیں, ان کی ایگزیکیوشن کے اوپر بھی ہم لوگ کنسرن ہیں, لیکن معاشرے کو ایجوکیٹ کرنا ہماری کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہے. اس کے لیے الحمدللہ اگر ہم ماضی کے ساتھ ابھی اس وقت کمپیئر کریں تو اللہ کا شکر ہے حالات بہت بہتر ہیں, اور ہمیں مزید حالات کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. تو اس میں وہ خواتین جو بلیسڈ ہیں, جو ان کے اوپر بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اس میسج کو اور اس کو ایکسرسائز کرنے میں اپنی لیس بہنوں کا ہم سہارا بنیں اور ان کے لیے آواز اٹھائیں. اور آواز بہت اچھے اور پازیٹیو طریقے سے بھی اٹھائی جا سکتی ہے. ہماری کچھ ایک خاص طبقے نے ہمارے ویمن رائٹس کو بہت ڈیمیج کیا بڑے غلط قسم کے سلوگنز کے ساتھ. ہمیں اپنے معاشرے کے اندر پازیٹیوٹی کے ساتھ پازیٹیو چیزوں کی توقع کرنی چاہیے. جب ہم خود نیگیٹیوٹی کریں گے تو اس کا رزلٹ نیگیٹیوٹی ہی نکلے گا. انشاءاللہ اس دعا کے ساتھ کہ ہمارا معاشرہ بیلنس معاشرہ بنے جس میں خواتین کا ایکول رول ہو اس ملک کی معیشت کے اندر, گھر کی اکانومی کے اندر, تو آپ کا ملک ترقی کر جائے گا. تھینک یو ویری مچ.